मखसूस नशिस्तों का केस फैसला महफूज, काजी साहब क्या करेंगे, तमाम के मुस्तकबिल का फैसला जो है इसी फैसले के साथ जुड़ा है। जज का बड़ों को सख्त जवाब किस नौयत का, जबकि किस इदारे को नंगी वीडियो रिकॉर्ड करने और ऑडियो रिकॉर्ड करने का इजाजतनामा मिल गया और इस शिकंजे में कौन कौन आएगा। खावर मानिका को बड़ा झटका, जबकि जरदारी साहब करोड़ों में कैसे। आज के गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्राड कुरैशी, आपसे मुखातिब हूँ। आज की बड़ी अहम खबरें हैं और इन खबरों का तल्लुक जो है वो पाकिस्तानी सियासत और मुस्तकबिल के हवाले से है, और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो माजी की याद दिला सकती हैं। ये इतनी बड़ी चीज़ें होने जा रही हैं अगले चंद दिनों के अंदर, जिनसे वाज़ह तौर के ऊपर सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी कि कौन कहाँ खड़ा है और किसका मुस्तकबिल क्या है और किसको क्या मिलेगा। एक फैसले के साथ हुकूमत जुड़ी है, आर्मी चीफ का मुस्तकबिल जुड़ा है। फैसला सुनाने वाले चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब का मुस्तकबिल जुड़ा है। और सबसे बड़ी बात कि पाकिस्तान की जो सबसे ताकतवर जमात है, जिसको अवाम की हमायत हासिल है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल जुड़ा है। अब देखना ये होगा कि ये जो मखसूस नशिस्तों का केस है वो काजी साहब के असाब के ऊपर क्यों सवार है। लेकिन आज जब बहस हो रही थी और फिर उसके बाद जब बहस मुकम्मल हुई और फैसला महफूज कर लिया गया, तो वहाँ पे दो बड़े अहम नुक्ते थे। चूँकि आखिरी टाइम के ऊपर जो सुलेमान अकरम राजा साहब हैं, उन्होंने दलाइल देते हुए, जो आखिरी बहस हो रही थी जब वो दलाइल दे रहे थे, तो उसमें उन्होंने बड़े अच्छे पॉइंट्स को जो है वो रेस किया, और उससे ये लग रहा है कि पीटीआई के वकला ने अपना मखसूस नशिस्तों वाला जो केस है उसको अच्छे तरीके से प्रेजेंट किया। वहीं पे जो जस्टिस अतर मिनुल्लाह हैं, उन्होंने भी ये कहा कि ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि एक जमात से जिसका ये हक है कि उसको मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए, उससे वो हक ले लिया जाए। और फिर ये भी सवाल उठाया था और फिर नोट्स बनाए थे, एक नोट लिखा था कि हमें इस बात को तलाश करना है कि पीटीआई से निशान क्यों लिया गया और उसे क्यों आज़ाद उम्मीदवार डिक्लेयर किए गए, और जज्जों ने कुछ और कहा और पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन ने कुछ और किया। बहरहाल मुख्तसर चीज़ ये है कि ये फैसला तो महफूज हो गया, बहस हो गई। अब 13 जज्जों में से अगर 7 जजेस ये कहते हैं कि मखसूस नशिस्तें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दी जाएं, तो फिर तो बात ठीक। अगर ये अक्सरियत कहती है 7 लोग या 7 से ज़्यादा लोग के मखसूस नशिस्तें जो हैं ये पीटीआई का या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का हक नहीं है, तो वो ऐसा क्यों करेंगे और उसका नुकसान क्या होगा। इस केस के हवाले से सबसे अहम नुक्ता ये है कि अगर तो इस केस का हक, सच, आइन, कानून और इंसाफ करते हुए फैसला आ जाए, तो वो फैसला ये होगा जी कि ये मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनकी अक्सरियत के मुताबिक मिलनी चाहिए। अगर वो ये फैसला दे देते हैं तो इस तरह से क्या होगा कि ये फैसला तो हक और सच के ऊपर मबनी होगा, इंसाफ होगा। मगर पाकिस्तान के अंदर कोई जज अपने खिलाफ क्यों फैसला करेगा? कोई मुल्क का सिपा सलार अपने खिलाफ क्यों फैसला होने देगा? हुकूमत का सरबराह वज़ीर आज़म क्यों अपने पाँव के ऊपर कुल्हाड़ी मारेगा? फिर सबसे ताकतवर जमात जिसको ज़ेर करने के लिए इससे कबल सारी हरकतें की गई, तमाम अखलाकी कानूनी इक़दार को फलांग कर बेहुदगी पैदा की गई, और वहाँ पे किसी मर्द, औरत, बच्चे को, इज़्ज़त नफ्स को मुजरू किया गया, किसी को नहीं देखा गया। तो वो लोग आखिर क्यों हक और सच का फैसला करेंगे? और वो भी थर्ड वर्ल्ड मुल्क, बनाना रिपब्लिक से भी बदतर जिसको कहा जाता है, जिससे बेहतर इंसाफ तो कीनिया की अदालत ने किया अरशद शरीफ के हवाले से, जबकि इन्होंने पिछले 1 साल से अरशद शरीफ की बहस नहीं होने दी। तो आखिर ये ऐसा क्यों होगा? अब अगर ऐसे हो जाए तो उसमें क्या है कि पीटीआई के पास जो है वो पार्लियामेंट में अक्सरियत हो जाएगी, उस तरह की अक्सरियत कि जिसमें हुकूमत को मुताजी होगी, और हुकूमत के पास इतनी अक्सरियत नहीं होगी कि वो कोई भी नया बिल जो है वो अपनी मर्जी से कर सकें। उसमें उनको पीटीआई की मखसूस नशिस्तों की तादाद के मुताबिक उनसे मशावरत लेनी होगी, क्योंकि उनके पास तो अक्सरियत नहीं होगी, वो तो अक़लियत में चले जाएंगे। तो ऐसे में ये क्या करेंगे कि पीटीआई को मखसूस नशिस्तें नहीं देनी, तो लिहाजा ये मखसूस नशिस्तें जो हैं वो हम हुकूमत के जमातें जो हैं उनको दे देते हैं। और उसका फ़ायदा क्या होगा? काजी साहब को एक्सटेंशन लेनी हुई तो मिल जाएगी, आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देनी हुई तो मिल जाएगी, हुकूमत जो है वो काफ़ी मजबूत हो जाएगी, जो चाहे बिल पास करे। फिर इमरान खान की जमात को हमने मजबूत नहीं होने देना, हमने उसको ज़ेर करना है, अपनी अनाक और चीज़ों को सामने लेके आना है। अब इन चीज़ों का जो इम्पेक्ट है
یہ بڑا برا ہوگا، لیکن میں آج بھی یہ بات مانتا ہوں کہ اس دفعہ حکومت کی جانب سے جتنی کوششیں اور کاوشیں کی گئیں کہ ججوں کے اوپر ریفرنس دائر کرو اور کیسز بناؤ، کسی کی جعلی ڈگری لے آؤ، کسی کے بیٹے کو اغوا کر دو، بے شمار چیزیں کی گئیں، اس کے باوجود 13 ججوں میں سے لگتا یہ ہے کہ یہ جو ججز ہیں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس کے اوپر بڑے بڑے کورٹ رپورٹر جو ہیں ان کو بھی، ان کے لیے بھی ایک سارا معاملہ گورکھ دھندا بن گیا ہے۔ تاہم فیصلہ سنایا جائے گا، کب سنایا جائے گا یہ ہم دیکھ لیں گے، اور پہلے مختصر فیصلہ آئے گا پھر تفصیلی فیصلہ آئے گا۔ تو یہ فیصلہ محفوظ جب ہو جائے تو آپ کو پتہ ہے کہاں فریزر میں جا کے محفوظ ہوتا ہے، اس کے بعد جو فیصلہ ججی سناتے ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے وہ کون لکھتا ہے۔ گزشتہ روز ہی مجوکا نے کہہ دیا تھا کہ میں اگر بڑے گھر سے کوئی بات آئی تو میں اس کے مطابق بھی عدت میں نکاح والا جو کیس ہے اس کو آگے لے جاؤں گا۔ تو جب ججی سر عام کھلے عام کہہ رہے ہیں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہر جگہ پہ مداخلت کرتی ہے، ساری چیزیں ہوتی ہیں، جسٹس بابر ستار صاحب نے نوٹس لیا، اور وہ نوٹس یہ تھا کہ آپ کون ہیں، آپ وہ کون ہے، آپ کیا ہیں جو دوسروں کے گھروں کے اندر کیمریز لگا کے، یعنی کہ انہی کے گھر کے اندر یا باقی لوگوں کی آڈیو اور ویڈیوز وزیر اعظم کی کیوں ریکارڈ کرتے ہیں، تو سوال کا جواب دیا جائے۔ اب اس سلسلے میں کیا ہوا کہ لوگوں کو حکومت نے، طاقتوروں کو، اس ادارے کو، انٹیلیجنس کو اجازت دے دی کہ جاؤ آپ لوگوں کی آڈیو ریکارڈ کرو، ننگی ویڈیو ریکارڈ کرو، ہم آپ کو اجازت دیتے ہیں۔ اور کل اسی شکنجے میں جس حکومت نے اجازت دی یہی آئیں گے۔ اور اس ضمن میں ہوا کیا، یہ بڑی اہم خبر ہے کہ ابراج کرے گی ISI۔ کیسے کرے گی جی؟ قومی سلامتی کے مفاد کے پیش نظر ISI کو کال میں مداخلت، سراغ لگانے کا اختیار مل گیا۔ وفاقی کابینہ نے اختیار دینے کی منظوری دے دی ہے، اور ISI کے گریڈ 18 اور اس سے اوپر کے افسران فون کالز میں مداخلت ٹریسنگ کر سکیں گے، یعنی کہ ریکارڈنگ کر سکتے ہیں۔ اب ایک بات سے تو میں 100% اتفاق کرتا ہوں کہ قومی سلامتی کا معاملہ ہو، کوئی جاسوسی کر رہا ہو، ہم نے کسی کی جاسوسی کرنی ہو، پولیٹیشنز کو چھوڑ کے قومی سلامتی کے مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے، تو پھر تو اجازت ٹھیک ہے۔ لیکن یہ جب سیاستدانوں کے گھروں میں، گیسٹ ہاؤس میں، ریسٹ ہاؤس میں، ججوں کے گھروں میں کیمرے لگا کے اور ویڈیو اور آڈیو ریکارڈ کر کے جب ججوں کو اور سیاستدانوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے، یہ اجازت کون دیتا ہے؟ آپ نے اجازت تو دے دی، لیکن اس کا استعمال تو غلط کیا جائے گا۔ قومی سلامتی کا معاملہ ہوتا تو 16 بریگیڈیئر مارے جاتے، جیلم کے اندر ان کو شہید کیا جاتا، کشمیر راولہ کوٹ کے اندر یہ چیزیں ہوتی، جن کو تلاش کرنا ہے وہاں تو آپ کرتے نہیں۔ افغانستان سے لوگ حملہ کرنے اڈیالہ جیل پہنچاتے ہیں، 132 طلبات کو APC میں آ کے مار دیا جاتا ہے، 5 چائنیز کو مار دیا جاتا ہے۔ تو یہ تو وہاں اجازت تو مل جانی چاہیے تھی، لیکن یہ آپ نے میاں صاحب اجازت دے کر، کل جو پہلے سے آپ کے پاس خزانہ دوسروں کا پڑا ہوا تھا مریم صاحبہ کے پاس، یہ آپ کے خلاف ان چیزوں کو استعمال کریں گے تو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ چھوٹی چھوٹی اور خبریں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں کہ خاور مانیکا کو بڑا جھٹکا ایسے ہوا کہ عدت کیس میں اپیلوں پر سماعت ملتوی کرنے کی استدعا مسترد ہو گئی۔ ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا نے سماعت کا آغاز کر دیا اور 12 جولائی تک فیصلہ ہونے کا قوی امکان ہے۔ پھر آپ دیکھیے کہ جو آصف علی زرداری صاحب ہیں وہ کروڑوں میں کیسے ہیں، اور آپ حیران ہوں گے کہ غریب ملک کے امیر اور عیاش صدر اور وزیر اعظم، صدر زرداری کی گاڑیوں کے قافلے کے لیے 44 کروڑ روپے کا بجٹ منظور ہوا ہے، اور صدر عارف علوی کی گاڑیوں پر سالانہ 9 کروڑ لگتے تھے، ان کے 44 کروڑ لگتے ہیں۔ ان کے اخراجات دیکھیں اور ان کے اخراجات دیکھیں، جبکہ صدر آصف زرداری کی گاڑیوں پر 44 کروڑ خرچ ہوں گے، یہ سیدھی باقی 9 کروڑ نکال کے کرپشن ہے۔ حق کے خلاف کون سی طاقتیں جو ہیں وہ سرگرم ہوئی ہیں، اور اس حوالے سے بھی بڑی اہم خبر ہے کہ جسٹس طارق جہانگیری کے خلاف مہم لانچ کرنے سے پہلے ان سے کہا گیا کہ آپ ٹرائیبیونل کے بارے میں ہاتھ اولا رکھیں، زبان بند رکھیں، منہ پہ ٹیپ لگا لیجئے، اور انہوں نے آگے سے کہا کہ شٹ اپ، اور شٹ اپ کی کال دی اور کہا کہ جو آئین اور قانون کے مطابق ہے میں وہی کروں گا، وہی کر رہا ہوں۔ اور خبر ہے کہ انہیں مشکوک کال بھی رسیو ہوئی ہے ثاقب بشیر کے بقول، اور پھر انہوں نے FIA کو شکایت کی، یعنی کہ موبائل نمبر سے کالیں آئی، جج صاحب کو دھمکی دی گئی، اس کی انکوائری کے لیے FIA کو جج صاحب نے کہا، یعنی کہ دودھ کی رکھوالی باللہ۔ تو یہاں کیا چیزیں ہوں گی؟ تو یہ آپ کے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے حالات ہیں۔ آپ دعا کیجئے، ہم غور و فکر کرتے ہیں، آپ تک انفارمیشن پہنچاتے ہیں کہ یہ PTI کی مخصوص نشستوں والا کیس یا تو بنگلہ دیش کی یاد تازہ کروائے گا، یا پھر جو رہی صحیح کسر ہے وہ نکل جائے گی۔ آخر یہ کس حد تک جائیں گے؟
کون کون سی حدیں پار کریں گے. میں بھی دیکھ رہا ہوں, آپ بھی دیکھ رہے ہیں, ایک ہسٹری بن رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر شرم و حیا کس کو آتی ہے اور کون آئین اور قانون کو پھلانگ کے یہ ساری حرکتیں کر گزرے گا. اپنا خیال رکھیے گا, اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. جلد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.